الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين أما بعد عليكم السلام ورحمة الله مفتاح دار السعادة تأليف ابن القيم اس پر ہماری نشستیں ہو رہی ہیں رمضان کی مکحول سلف کی میں ایک بڑی شخصیت ہیں ان سے ایک روایت لے کر آتے ہیں جو کہ سلف کے اور بھی بہت سارے لوگوں کا قول ہے کہ ما عبد اللہ بافضل من الفقہ اللہ تعالیٰ کی عبادت نہیں کی گئی ہوگی دنیا میں کسی اور طریقے سے جو فقہ سے زیادہ بہتر ہو. فقہ سے مراد دین کی سمجھ, بصیرت, فہم, گہرائی پا کر دین کی حقیقت کو جان کر اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنا, چاہے اعمال کی مقدار اتنی زیادہ نہ بھی ہو. یہی چیز امام زہری سے بھی آتی ہے تھوڑے سے فرق کے ساتھ کہ ما عبد اللہ بمثل الفقہ, کہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کبھی نہیں کی گئی ہوگی اتنی اچھی جتنی کہ فقہ کے ذریعے سے, فہم اور بصیرت کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ کی عبادت کی گئی ہو. یہ ابن القیم دراصل جو گفتگو کا محور یہاں پر بیان کر رہے ہیں وہ ہے دو طرح کی عبادت میں فرق. ایک ہے کہ جہالت کی بنیاد پر اور سنی سنائی باتوں کے پہ سہارا کر کے تو بہت بہت زیادہ اعمال کرتے چلے جانا, جس سے اسلام کا جو مقصود ہے وہ اس کو خود بھی پتہ نہیں ہے اور نہ ہی وہ حاصل ہوتا ہے اس کے فرد کی سطح پر بھی اور معاشرے کی سطح پر بھی اور اس جہان کے اندر بھی. کیونکہ کچھ افراد جو اللہ تعالیٰ کی ویسی عبادت کریں گے جیسی کہ اس کا مطلوب ہے, ایسے افراد کے اجتماع سے ایک خاص قسم کا ماحول بنے گا, ایک خاص قسم کا خانوادہ کنبہ پرورش پائے گا اور ایسے لوگوں کے اجتماع سے ایک خاص قسم کی امت وجود میں آئے گی اور ایسی امت سے جہان کے اندر کچھ خاص مقاصد پورے ہوں گے. تو اسلام کی کے بہت سارے اعمال دراصل اپنی اساس میں جڑے ہوئے ہیں اور مل کر جو ایک چیز پیدا کرتے ہیں وہ کبھی ایسا نہیں ہو سکتا کہ اسلام کے مختلف اعمال باقی اعمال سے کٹے ہوئے ان کے ساتھ جڑنے کا اس میں سلیقہ ہی نہیں پایا گیا تھا اور ایک پوری تصویر وہ بنا ہی نہیں پایا تھا, تو ایسے اعمال کبھی وہ مقصد پورا نہیں کرتے ہیں. تو یہ وجہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ بصیرت کے ساتھ کی گئی بات, مسلسل اپنے آپ کو ایک ایسے عمل میں رکھیں, ایک ایسے ماحول میں رکھیں, ایک ایسی کیفیت میں رکھیں, ایک ایسے سسٹم میں رکھیں کہ جس کے اندر آپ کی عبادت اللہ مسلسل اللہ تعالیٰ کا مطلوب اور مقصود بنتی رہے. اس وجہ سے وہ کہتے ہیں کہ اسحاق بن عبداللہ ابن ابی فروہ, یہ بھی سلف کی کوئی شخصیت ہیں, تو ان کا ایک قول لے کر آتے ہیں, کہتے ہیں کہ درجہ نبوت سے سب سے زیادہ قریب لوگ کون ہیں, بہت زیادہ اعمال کرنے والے, کہتے ہیں نہیں. اقرب الناس من درجۃ النبوہ العلماء واہل الجہاد, دو قسم کے لوگ ہیں جو نبوت کے بہت قریب ہیں, یعنی درجۂ نبوت جو ہے, ظاہر درجۂ نبوت تو انبیاء کے لیے ہے, وہ تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ کسی اور کو وہ یا اس کا کچھ حصہ مل جائے گا, وہ بات نہیں ہے. بات یہ ہے کہ ان کے بعد کون ہیں جو سب سے زیادہ انبیاء کے قریب ہوں, سب سے زیادہ انبیاء کے نمائندہ ہوں, سب سے زیادہ وہ مقصد جس کے لیے دنیا میں کبھی انبیاء آئے ہوں گے, عین وہ مقصد کن لوگوں کے دم سے زمین میں پورا ہوتا ہے, جو بہت زیادہ نوافل پڑھتے ہیں مثلا ان کے دم سے, بہت زیادہ روزے رکھتے ہیں ان کے دم سے, لمبے لمبے وظیفے کرتے ہیں, لمبے لمبے چلے کرتے ہیں ان کے دم سے, وہ مقصد جو انبیاء کہتے ہیں. اقرب الناس من درجۃ النبوہ, نبوت کے درجے سے قریب ترین لوگ دو ہیں, العلماء و اہل الجہاد. ایک ہیں علماء جو شیطان کے قلعے لرزاتے ہیں, جو انسانوں کو اللہ تعالیٰ کی بندگی اور عبادت کا مطلب سکھاتے ہیں اور جو حق کا احقاق کرتے ہیں, باطل کا ابطال کرتے ہیں, اور عین یہ وہ چیز ہے جو نبوتیں آ کر کرتی ہیں جہان کے اندر.
اور دوسرے مجاہدین ہیں جو باطل کے قلعے بسمار کرتے ہیں، جو کفر کا زور توڑتے ہیں، جو اسلام کا سربلند کرتے ہیں اور حق کا، شریعت کا جو قیام ہے دنیا کے اندر وہ عملاً ممکن بناتے ہیں. اور ظاہر ہے کہ نبوت دنیا کے اندر حق کو قائم کرنے، یعنی حجروں میں جا کر تو اعمال کے ڈھیر لگانے کے لیے نبوتیں نہیں آئیں دنیا کے اندر، وہ اس لیے آئی ہیں کہ دنیا میں حق کا جو ہے وہ بول بالا ہو اور باطل کا کلمہ پست ہو جائے. تو کہتے ہیں کہ یہ کوئی پوری کوشش کر لو کہ کسی نہ کسی انداز میں ان دو طبقوں سے منسلک ہو جاؤ. اگر باقاعدہ طور پر ان میں شمار نہیں کروا سکتے، مجاہدین میں نہیں آ سکتے اور باقاعدہ طور پہ علماء میں نہیں آ سکتے، تو کم از کم یہ ہو کہ ان کے ساتھ تمہیں کوئی نسبت ہو، ان کے ساتھ تمہیں کوئی تعلق ہو، ان کے ساتھ تمہاری کوئی وابستگی ہو، کہ انبیاء کے بعد یہی ہیں جن کا دامن تھام کر آپ اپنے وجود کا مقصد یہاں پر پورا کر سکتے ہیں. اسی وجہ سے کہتے ہیں کہ سفیان ابن عیینہ کا بھی ایک قول اسی سے ملتا جلتا، اس میں نے کہا کہ ارفع الناس عند اللہ منزلۃ، اللہ تعالیٰ کے نزدیک سب سے بڑھ کر بلند درجہ کے لوگ کون ہیں؟ فرمایا کہ من کان بین اللہ و بین عبادہ، وہ لوگ جو اللہ اور بندوں کے درمیان واسطہ بن سکتے ہوں، اللہ تعالیٰ اور بندوں کے درمیان واسطہ بن سکتے ہوں، ذریعہ بن سکتے ہوں. اب یہ کس طرح ہے؟ اصل میں تو یہ ہے کہ اللہ اور بندوں کے درمیان واسطہ انبیاء ہیں. واسطہ اس معنی میں نہیں استغفر اللہ کہ ہم مطلب انبیاء کی عبادت کریں گے، انبیاء کو پکاریں گے، تو انبیاء اس معنی میں نہیں، بلکہ اس معنی میں کہ اللہ تعالیٰ کی منشا، مراد، مقصود، اس کی شریعت، اس کے حلال حرام، حق باطل، وہ سارے کا سارا جو ہے وہ اللہ تعالیٰ خود تو کلام نہیں فرمائے گا لوگوں کے ساتھ، تو اس کے لیے اللہ تعالیٰ کے انبیاء ہیں. تو اللہ اور بندوں کے مابین جو لوگ وسیلہ بنتے ہیں اور ذریعہ بنتے ہیں وہ انبیاء ہیں اس سینس میں. تو انبیاء کے بعد پھر کون ہیں جو انبیاء اور لوگوں کے درمیان واسطہ بنتے ہیں، سلسلہ بنتے ہیں؟ تو کہتے ہیں کہ یہ لوگ جو ہیں یہ علماء ہیں. اس وجہ سے وہ کہتے ہیں کہ جو خلافت نبوت ہے، خلافت نبوت تو وہ دراصل علماء کو منتقل ہوتی ہے. اور کہتے ہیں کہ جو خلفاء ہوتے ہیں ان میں بھی یہ ہے کہ اصل تو یہی ہے کہ جو خلفاء ہوں وہ علماء میں سے ہوں. آپ کو پتہ یہ ایک معلوم قول ہے، خلیفہ کی شرائط میں سے بہت سارے علماء نے تو باقاعدہ یہ شرط لکھی ہوئی ہے کہ خلیفہ جو ہے وہ درجہ اجتہاد پر فائز ہو، باقاعدہ مجتہد ہو، یعنی مجتہدین میں سے کوئی ایک ہو. اور یہ بڑی دیر تک ایسا چلتا رہا ہے، خلفائے بنو امیہ کئی ایک ظالم ہونے کے باوجود بڑے علماء میں شمار ہوتے تھے. خلفائے بنی عباس جو ہیں بیشتر بڑے علماء میں سے ایک تھے. وہ واقعہ بھی آپ نے وہ سنا ہوگا کہ ایک بار حج کے موقع پر منصور جو ہے وہ جب انہوں نے منصور خلیفہ جو تھا ابو جعفر المنصور، تو انہوں نے جب موطا امام مالک لکھنے کی تجویز دی امام مالک کو، تو کہتے ہیں کہ امام مالک کو سائڈ پر لے گئے منصور، تو ان کے کندھے پہ ہاتھ رکھ کے تو کہنے لگا کہ دیکھو میرے اور تمہارے علاوہ کوئی بڑا عالم بچا نہیں ہے، تو مجھے ڈر ہے کہ سارا جو ہے نا وہ علم ضائع چلا جائے گا، تو قبل اس کے کہ علم ناپید ہو جائے تو جتنا کچھ ہے میں تو یہ جو سیاست کے جو مشاغل ہیں ان کے اندر اتنا الجھا ہوا ہوں کہ میرے لیے یہ ممکن نہیں ہے، تو آپ ایسا کریں کہ وہ جتنا کچھ ذخیرہ ہے علم کا اس کو مدون کر دیں کتابی صورت میں، تاکہ مطلب کہ یہ ضائع نہ ہو جائے. اس یہ دیکھیں مطلب کہ وہ اور امام مالک نے بھی یہ نہیں کہا کہ بھائی میں تو اللہ کا شکر ہے عالم ہوں، تم کہاں سے آئے ہو، ایسا نہیں ہے، یعنی واقعتاً وہ عالم تھا. تو اس کی وجہ مطلب یہ ہے کہ ان میں اور کوئی نقائص پائے جاتے ہوں گے، لیکن علم کے حوالے سے مطلب تو ٹھیک ہے. کسی وقت خلافت کی کئی بہت ساری شروط میں آپ کو کمپرومائز بھی کرنا پڑتا ہے، صورتحال ہی ایسی ہے، تو مسلمانوں کی عزت، ان کی ناموس، ان کی بقا جب داؤ پر لگی ہوئی ہو اور پورا عالم اسلام جو ہے اس کا استحکام کا سوال ہو، تو اس وقت اگر کسی وجہ سے آپ یہاں تک بھی ہوا ہے کہ انہوں نے کہا ہے کہ مطلب قریشیت جو ہے یہ بھی شروط میں سے ایک شرط ہے
مطلب کہ قریش خلیفہ کا قریش سے ہونا، لیکن یہ ان چیزوں میں سے ہے کہ جو اگر کسی وجہ سے پوری نہیں ہوتی ہیں اور عالم اسلام کے استحکام کا سوال ہے، تو یہ نہیں کہ محض اس شرط کی وجہ سے ہم کہیں بھاڑ میں جائے جو بھی ہے تو ہم تو مطلب جب تک، تو اس وجہ سے بعض چیزوں میں پھر آپ کمپرومائز بھی کرتے ہیں مسلمانوں کے جو احوال ہیں، مسلمانوں کی جو ضرورتیں ہیں، اور خصوصی طور پر کفر کو موقع نہ دینا کہ مسلمانوں پر مسلط ہو جائے، تو اس وجہ سے ایسی کچھ شروط میں بلا شبہ آپ کمپرومائز کرتے ہیں، تو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کسی وقت خلیفہ پھر مجتہد نہ بھی ہو، لیکن اصل کیا ہے، اصل کیا ہے، اصل یہ ہے کہ خلیفہ مجتہد ہی ہو، درجۂ اجتہاد پر ہی ہو، تو اس وجہ سے کہتے ہیں کہ یعنی اصل میں خلافت نبوت علم ہے، ٹھیک ہے، وہ جس کو ہم نے دوسری جگہ پہ کہا العلماء ورثت الانبیاء، پھر علماء میں سے کچھ لوگ جو ہیں وہ ایسے ہوں گے کہ مسلمانوں کے انتظامی امور کو، مسلمانوں کی سیاست کو چلانے کے لیے تو وہ مسلمانوں کے امیر یا خلفاء ہوں گے، تو وہ پھر ایک اور چیز ہے، لیکن نبوت کی خلافت سوائے صالح علم کے، ان چیزوں کو، ان حقائق کو جاننے کے جو کہ شرائع کا مقصود ہیں، اس کے علاوہ اور کوئی نہیں ہے۔ اس کے بعد ابن قیم یہ بھی ایک خاصی خوبصورت سی بحث کرتے ہیں کہ علماء کے نزدیک نفلی عبادات میں سے سب سے اچھی کون ہے، مطلب جب تک تو فرائض ہیں، فرائض تو فرض سے بڑھ کر تو کوئی چیز نہیں ہے، وہ خواب ان فرائض کا تعلق علم سے ہو، ان فرائض کا تعلق نماز سے ہو، روزے سے ہو، زکوٰۃ سے ہو، حج سے ہو، جہاد سے ہو، حقوق جو لوگوں کے ادا کرنے ہیں تو ان سے ہو، تو فرض تو فرض ہے، آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ جی میں نماز نہ پڑھوں کیونکہ فلاں بڑی فضیلت کا کام ہے میں مطلب کرتا ہوں، یہ جیسے بعض لوگوں کا بعض اوقات خیال ہوتا ہے کہ یہ نمازیں آگے پیچھے ہو جائیں، جلوس وقت پر ہو جائے تو نمازیں پڑھ لیں گے، یار ٹھیک ہے خیر ہے، کیوں بھائی کیسے، مطلب فرض ہے نا، تو نماز کا فرض ہے یا روزے کا فرض ہے یا زکوٰۃ کا فرض ہے، تو وہ تو خیر طے ہے کہ جب فرائض ہیں تو فرائض پر کسی چیز کو سبقت حاصل نہیں ہے، اب سوال یہ نہیں ہے، فرائض تو آپ پورا کر رہے ہیں، فرائض کے بعد جو نوافل ہیں ان میں سے کون سی چیز ہے جو سب سے بڑھ کر درجہ رکھتی ہو، وہ کہتے ہیں سلف کے اقوال تین اشیاء کے اندر محصور ہیں، تین اشیاء ہیں سلف میں سے، کسی نے اس کو فضیلت دی، کسی نے اس کو فضیلت دی، کسی نے اس کو فضیلت دی، یا پھر یہ ہے کہ سلف میں سے انہوں نے کہا کہ کسی شخص کے لیے ہم اس کو زیادہ ریکمینڈ کریں گے، کسی دوسرے شخص اس کی صورتحال، اس کا مزاج، اس کی ضرورت، اس کے لحاظ سے ہم کسی اور کے لیے کچھ اور ریکمینڈ کر دیں گے، تو لیکن وہ تین چیزوں سے باہر نہیں ہیں، تو وہ تین چیزیں کون سی، کہتے ہیں امام احمد ابن حنبل سے بھی خصوصی طور پر یہ چیزیں ملتی ہیں، تو ایک ہے نماز، نفلی نماز، اگر آپ تمام فرائض میں پورا اتر رہے ہیں، آپ کے پاس گنجائش ہے، وقت ہے، تو سب سے بڑا افضل عمل آپ کے حق میں نفلی نماز ہے، خصوصاً رات کی تہجد جو ہے، رات کا قیام، یہ فرائض کے فرض نماز کے بعد سب سے اعلیٰ کام نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نمازوں میں اس کو قرار دیا ہے، تو ایک تو یہ ہے، دوسرا کہتے ہیں کہ وہ ہے علم، کہ اگر آپ کے پاس وقت ہے تو فرائض آپ پورے کر رہے ہیں، تو اس کے بعد پھر سب سے بہتر یہ ہے کہ آپ کچھ وقت جو ہے نا وہ علم کے لیے لگایا کریں، روزانہ جائیں، کسی سے پڑھیں، کتابیں کھولیں، گہرائی جتنی اس میں حاصل کر سکتے ہیں کریں، علم کے، شرعی علم کے جو بھی شعبے ہیں ان میں سے کسی بھی ایک شعبے کے اندر، خصوصاً جو اصل علم دین ہے، جو کہ عقیدہ ہے، ایمان ہے، قرآن کے جو اساسیات ہیں، تو ان کے اندر خوب محنت کریں، تو یہ کہتے ہیں کہ یہ تو یہ ہو گیا نماز، کسی نے کہا نماز ہے نفلی، کسی نے کہا نفلی علم ہے، ایک ہے فرضی علم، آپ کو پتا جو فرض علم ہے وہ وہی ہے، وہ جو توحید ہے، رسالت، آخرت، یہ جو اساسیات دین ہے وہ تو مطلب کہ ہے، اس کے بعد ہم نفلی کریں، اور تیسری چیز کہتے ہیں کہ جہاد، اس کے بارے میں بے شمار احادیث ملتی ہیں کہ سب سے افضل اعمال اللہ رب العزت کے ہاں جہاد ہیں، تو کہتے ہیں کہ یہ سلف میں سے یہ بھی تھا کہ وہ یہ بھی دیکھتے تھے کہ کس کی طبیعت کے ساتھ کون سی چیز زیادہ لگا کھاتی ہے، تو مطلب آپ دیکھتے ہیں کہ بعض صحابہ جب مطلب جہاد جو ہے وہ ان کے حق میں فرض عین نہیں بھی تھا،
تو وہ انہوں نے پوری کی پوری زندگیاں جہاد میں بسر کر دی، جیسے خالد بن الولید ہیں مثلا، قعقاع ابن عمرو تمیمی تھے مثلا. اچھا، تو کچھ لوگوں نے اپنے آپ کو وقف کر دیا علم کے لیے، جیسے عبداللہ ابن عباس، عبداللہ ابن عمر، ان سے آپ بہت زیادہ نہیں جان، ان کا آپ دیکھیں گے کہ یہ محاذوں پر جاتے ہوں. اور کچھ لوگوں نے جو ہے وہ عبادت اور تعبد پر ایسا کام کیا کہ لوگ ان کو دیکھ کر جو ہے وہ ان کی حالت بدل جاتی تھی، جیسے ابو الدرداء رضی اللہ عنہ، سلمان الفارسی، ابو ذر رضی اللہ عنہ، اس طرح کے کئی سارے صحابہ کے، یعنی ایسی عبادت، ایسا اللہ تعالیٰ کے ساتھ لو لگانا کہ بالکل آخرت میں ڈوبے ہوئے، جو کہ نماز کا اثر ہوتا ہے، ذکر کا خصوصی اثر ہوتا ہے، اس کی وجہ سے مطلب لوگ ان کے پاس بیٹھتے اور ان کی حالت تبدیل ہو جاتی. تو کہتے ہیں کہ آپ دیکھیں کہ سلف میں بھی یہ تین ہی محور رہے ہیں، کسی نے اس پر زیادہ محنت کی تو کسی نے اس پر زیادہ محنت کی تو کسی نے اس پر زیادہ محنت کی. تو یہ تین میدان ہیں جن میں کمال پیدا کرنا، ترقی کرنا، محنت کرنا، آگے بڑھنا ضروری ہے. کچھ کچھ حصہ تو سب سے لینا چاہیے، لیکن اگر طبیعت کسی خصوصی میدان میں زیادہ حشاش بشاش اپنے آپ کو محسوس کرے تو اس میدان میں زیادہ زور لگا دینا چاہیے. تو یہی چیز کہتے ہیں کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے قول میں ملتی ہے کہ وہ کہتے ہیں دنیا میں ہیں ہی یہ تین چیزیں. یہاں تک فرمایا حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا قول لے کر آتے ہیں امام ابن قیم، کہتے ہیں کہ لولا ثلاث فی الدنیا لما احببت البقاء فیہا، تین چیزیں دنیا میں نہ ہوتیں تو میں دنیا میں رہنا پسند ہی نہ کرتا، دنیا میں مجھے کوئی رغبت ہی نہ ہوتی. فرمایا کہ لولا ان احمل او اجهز جيشا فی سبیل اللہ، اگر میں صبح و شام اللہ رب العزت کے راستے میں جہاد کے لشکر تیار نہ کرتا تو یہ دنیا میرے لیے بہت ہی بیکار تھی، بور تھی. تو لشکر تیار کرنا تو یہ کیا ہے؟ جہاد. ٹھیک ہے، جہاد کے لیے لشکر تیار کرنا. تو کہتے ہیں ایک تو یہ ہے جس کو کر کے مجھے مزہ آتا ہے اور راحت مجھے محسوس ہوتی ہے. دوسرا فرمایا ولولا مقابدۃ ھذا اللیل، اور اگر کہیں یہ راتوں کی جہد اور مشقت نہ ہوتی. کیا ہے راتوں کی جہد اور مشقت؟ یہی قیام اللیل، راتوں کو بالکل تاریکی میں، خاموشی میں، گوشہ نشینی میں، خلوت میں اللہ رب العزت کے ساتھ لمحات صرف کرنا، اللہ تعالیٰ کے ساتھ مناجات کرنا، سرگوشیاں کرنا اللہ رب العزت کے ساتھ، تو وہ خصوصی عمل ہے. تو کہتے ہیں کہ یہ جو رات کی جو محنت ہے اگر کہیں یہ نہ ہوتی. اور تیسرا فرمایا ولولا مجالسۃ اقوام ينتقون اطایب الکلام کما ینتقا اطایب التمر، اور اگر کہیں ایسے لوگوں کے ساتھ نشستیں نہ رکھتا میں، نشستیں بکثرت نہ ہوتیں کہ جو ایسی ایسی اعلیٰ باتیں کرتے ہیں، مطلب وہ باتیں جو حضرت عمر کو اعلیٰ لگتی ہیں، ظاہر ہے وہ مطلب سپورٹ کی یا انٹرٹینمنٹ کی نہیں ہوں گی. ٹھیک ہے، تو اعلیٰ سے اعلیٰ باتیں وہ یوں نکال کر رہتے ہیں. ایک ہوتا ہے قرآن پڑھنا، ایک ہوتا ہے قرآن سے ایک ایسا لمس ملا ہے، کسی بندے کو ٹچ ملا ہے، وہ جب شیئر کرتا ہے تو وہ کمال ہو جاتی ہے. مطلب ہے وہ اس نے بھی محنت کی، اس نے بھی غور کیا، اس نے بھی غور کیا. تو قرآن مجید سے بہت سارے موتی ہیرے کسی نے کوئی نکالا تو کسی نے کوئی نکالا. تو یہ عام ہوتا تھا کہ حضرت عمر جیسے لوگ، عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ جیسے لوگ، سلمان الفارسی جیسے لوگ، یہ بیٹھے ہوئے جو ان کچھ ملتا تھا تو وہ آپس میں شیئر کرتے تھے. تو اس سے ان کو یہ ہے علم کی مجالس، یہ ہے ذکر، اس کو اسی کو ذکر کی مجالس بھی کہا جاتا ہے. تو ایک ہے ذکر وہ جو آپ کو انفرادی طور پر ہی کرنا ہوتا ہے، وہ اکٹھے بیٹھ کر جو ہے وہ کوئی کورس میں بیٹھ کر سبحان اللہ سبحان اللہ، وہ کہیں صحابہ سے نہیں آتا ہے. تو اسی کو وہ صحابہ ذکر کی مجالس کہتے تھے کہ ایسی مجلس جس میں بیٹھ کر اللہ تعالیٰ کی محبت جو ہے وہ عروج پر چلی جاتی ہے، آخرت کی طلب جو ہے وہ عروج پر چلی جاتی ہے، دنیا کی کمائیگی بالکل نفس کے اندر راسخ ہو جاتی ہے، اس کو بھی وہ ذکر کی مجالس کہا کرتے تھے. تو عمر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ ایسے اقوام، ایسے لوگوں کے ساتھ جو مجلس ہیں کہ جو اعلیٰ سے اعلیٰ باتیں علم کی نکال کر لاتے ہیں، ایسے جیسے بڑی چنی ہوئی کھجوریں جو ہوتی ہیں وہ کھا کے تو مزہ آ جاتا ہے. تو ایسے کہتے ہیں اگر یہ تین چیزیں نہ ہوتیں تو مجھے زندگی میں اور اس دنیا کے اندر رہنے میں کوئی رغبت نہ ہوتی. تو یہ تین میدان ہیں جو کہ سعادت کے میدان ہیں اور ہدایت کے. سبحانک اللہم وبحمدک.